ठहरे हुए लोग मातमदारों को जगह दे दीजिए बराए मेहरबानी। अच्छा कुमार लाल हुसैन थोड़ा बढ़ जाइए, थोड़ा बढ़ जाइए। खुल जाइए अजरक मलन हुसैन। Say
الہاب آخ کے محمد والے محمد، یہاں پر جتنے حاضرین ہیں ماتمدار ہے پروردگار، ایک مرتبہ روز حسین ابدینی میں ان کو سینہ زنی کرنا نصیب فرما. بار الہ تجھے واسع حضرت عباس کا، ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. ایک دو اعلانات ہیں سماعت کر لے. آپ شہدا ہے جو عاشق ہے، ان معصوم بچوں کو بھی ساتھ لائیں. یہ عزاداری ایک درسگاہ ہے، اور حسین ابن علی پہ آنسو بہانا ہمارا حق ہے، خون بہانا ہمارا حق ہے. بی بی سید کونین کو بوسا دینے کے لیے اپنے گھروں میں معصوم بچے جو رہتے ان کو ساتھ لائیں. سلام شاہ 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 سلام شاہ
Shia ke maula salam, da salam unna lai, Hussein.